أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. محترم قابل احترام حاضرين وناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں میاں بیوی کے درمیان ہونے والے اختلافات کے اسباب بتائے گئے تھے. آج کے درس میں انشاءاللہ ان اختلافات کا قرآن حدیث میں کیا حل بتایا گیا ہے اس کی طرف اشارہ کیا جائے گا. محترم ناظرین، اختلاف کا ہونا یہ فطری چیز ہے، لیکن اختلافات کو ختم کرنے اور ان کو دور کرنے کے لیے انسان اگر کوشش نہ کرے، قرآن و حدیث سے اس کا علاج تلاش نہ کرے، یہ اچھی بات نہیں ہے. کیونکہ ہر پریشانی، ہر اختلاف کا حل قرآن و حدیث میں موجود ہے. اور یہ بات یاد رہے کہ میاں بیوی میں سے، زوجین میں سے کوئی نہ کوئی خطا کار ہوگا، غلطی کسی نہ کسی کی ہوگی جو اختلاف کا جو ہے سبب بنے گا. اگر غلطی بیوی کی طرف سے ہو تو اس کو قرآن نے نشوز کہا، اور نشوز کے کئی معنی اہل علم نے ذکر کیے ہیں. شوہر کی نافرمانی کرنا، شوہر کو کم تر سمجھنا، اور اس کے ساتھ بدخلوقی سے پیش آنا، ہر دھرمی دکھانا، اسی طرح جھوٹے الزامات لگانا وغیرہ، یہ تمام معنی جو ہے نشوز میں اہل علم نے ذکر کیے ہیں. اور قرآن نے اس نشوز کے سلسلے میں، اس نافرمانی کے علاج کے سلسلے میں قرآن نے چند مراحل ذکر کیے. ابھی جو آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللاتی تخافون نشوزہن، اللہ نے کہا جن عورتوں کی نافرمانی کا تمہیں خوف ہو، ڈر ہو، تو اللہ تعالیٰ نے کہا فعیدوہن، تم انہیں وعد و نصیحت کرو. واہجروہن فی المضاجع، اور بستر ان کے جو ہے الگ کر دو. اضربوہن، اور انہیں مارو. پھر اللہ نے کہا فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، اگر وہ تمہاری فرما برداری کریں تو تم پھر ان پر زیادتی نہ کرنا، ان کے خلاف جو ہے کوئی راستہ تلاش نہ کرنا. یقیناً اللہ تعالیٰ بڑی بلندی والا اور بڑائی والا ہے. تو اس آیت کریمہ میں اگر ہم غور کریں تو اصلاح کے جو ہیں چار مراتب یا مراحل ہم کہہ لیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں. سب سے پہلا مرحلہ وعد و نصیحت کا ہے، کہ شوہر کے لیے ضروری ہے کہ وہ نرمی اور شفقت کے ساتھ جو ہے بیوی کو سمجھائے، اور اس نافرمانی کا کیا برا انجام ہو سکتا ہے اس سے اس کو ڈرانے کی کوشش کریں. کیونکہ شوہر کی نافرمانی کرنا یہ گناہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے. تو یہ پہلا مرحلہ ہے کہ بیوی کو وعد و نصیحت کی جائے گی. اسی طرح دوسرا مرحلہ اللہ تعالیٰ نے کہا واہجروہن فی المضاجع، وقتی اور عارضی طور سے جو ہے بیوی سے علیحدگی اختیار کی جائے گی. اور اس کا جو طریقہ ہے کہ وعد و نصیحت کا اثر اگر بیوی قبول نہ کریں تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ بستر الگ کر لیا جائے، شوہر جو ہے یا تو پلٹ کر سو جائیں یا کمرہ بدل لے، دوسرے کمرے میں جا کے سو جائیں. اگر ایسا کرنے میں اگر بیوی اگر سمجھدار ہے واقعی اور اپنا بھلا
چاہتی ہیں تو شوہر کی اس ناراضگی کو جو ہے برداشت نہیں کرے گی اور فوراً جو ہے اپنی حرکت سے باز آ جائے گی اور نافرمانی بالکل ترک کر دے گی۔ اسی طرح اگر یہ طریقہ بھی اگر کارگر ثابت نہ ہو اور اس اثر کو قبول نہ کریں تو تیسرا جو مرحلہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے وہ یہ ہے کہ ادب سکھانے کے لیے اس کو مارا جائے، لیکن بیوی کو مارنے کے لیے جو ہے کچھ شروط ہیں، کچھ کنڈیشنز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے۔ ترمذی کی جو روایت ہے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں مارنے کی اجازت دی لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ضرباً غیر مبرحین، ایسا زخم، ایسی مار جو ہے جس سے زخم نہ ہو اور اس کی کوئی ہڈی پھسلی جو ہے نہ ٹوٹ جائے، بلکہ ادب سکھانے کے لیے ہلکی سی مار ہو جس میں صرف ادب سکھانا ہمارا جو ہے مقصد ہونا چاہیے۔ اسی طرح ایک کنڈیشن یہ بتائی گئی صحیح بخاری کی جو روایت ہے اس میں یہ کہا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی کو غلام کی طرح نہ مارے اور پھر شام میں جو ہے اس کے ساتھ ہم بستری کریں، تو غلام کی طرح، غلام لونڈیوں کو جس طرح مارا جاتا ہے، حالانکہ غلام لونڈی کو مارنے کے بھی کنڈیشنز ہیں۔ اسی طرح ایک شرط یہ بھی بتائی گئی کہ مارنا ہو تو چہرے پر نہ مارا جائے، چہرے پر جو ہے نہ مارا جائے، اس کے علاوہ جسم کے کسی حصے، ہاتھ پر ہو، پیر پر ہو، یا اسی جگہ پر جو، کیونکہ عورت جو ہے فطری طور سے اس کو صنف نازک کہا جاتا ہے، وہ نرم مزاج، اس نرم طبیعت کی ہوتی ہیں، تو ایسی جگہ مارے جس میں جو ہے اس کو زیادہ تکلیف نہ ہو، صرف ادب سکھانا مقصد۔ تو یہ معاملہ تھا اگر اختلاف بیوی کی طرف سے ہو۔ اب آئیے اگر اختلاف شوہر کی طرف سے ہیں تو اس کا کیا حل ہوگا۔ غلطی اگر شوہر کی ہیں تو سورہ نساء میں ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَ بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ۔ اللہ نے کہا اگر کسی عورت کو اپنے شوہر سے بدسلوکی یا بے رخی کا اندیشہ ہو، ڈر ہوں، تو دونوں آپس میں جو ہیں صلح کر لیں تو کسی پر کوئی گناہ نہیں ہے اور صلح ہی بہرحال بہتر ہیں۔ تو کسی وجہ سے اگر شوہر جو ہے بیوی کو ناپسند کر رہا ہے، اس سے اعراض کر رہا ہے، دور رہنا ہی اس کو پسند ہے، تو ایسی صورت میں یہ کہا گیا کہ عورت جو ہیں صلح کرانے کی کوشش کرے آپس میں۔ خود اگر اس سے بات چیت کرنا شوہر کو پسند نہیں ہے تو کسی تیسرے شخص کو جس سے وہ بات چیت کر سکتا ہے اس کو جو ہے صلح کرانے کے لیے بھیج دیں، یا اپنے بعض جو حقوق ہیں، مطالبات ہیں، اس سے عورت جو ہے دستبرداری اختیار کر لیں۔ جیسا کہ ام المومنین سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلاق دینی چاہی تو آپ نے جو ہے اپنی باری ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہبا کر دی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قبول کر لیا، اس طرح جو ہے انہوں نے آپس میں صلح کر لی تھی، یہ صحیح بخاری میں موجود ہے۔ اگر مسئلہ ایسا ہے کہ اختلاف کا سبب غیر واضح، پتہ نہیں کہ وہ بیوی کی غلطی ہے یا شوہر کی ہے، اور دونوں میں سے ہر ایک دوسرے کو جو ہے قصوروار ٹھہرا رہے ہیں، ایک دوسرے پر جو ہے الزام لگا رہے ہیں، تو اسی صورت میں علاج کا جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے سورہ نساء میں، اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَ إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم ان دونوں کے درمیان اختلافات کا تمہیں اندیشہ ہو تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بیوی کے خاندان میں سے ایک اور شوہر کے خاندان میں سے کسی ایک کو حکم مقرر کر دیا جائے، اور دونوں کا مقصد کیا ہو، یرید اصلاح، اگر دونوں زوجین کے درمیان صلح کرانا چاہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کے درمیان موافقت پیدا کر دے گا۔ تو یہاں پر کچھ چیزیں ہیں جس کا لحاظ رکھنا حکمین کے لیے ضروری ہے، جو بھی فیصلہ کرنے جائیں گے ان کے لیے ضروری ہے کہ دونوں کی نیت جو ہے درست ہو، صحیح ہونا چاہیے، صلح کرانے کی نیت ہو اور دونوں کو ملانے کی نیت ہونی چاہیے۔ اسی طرح دونوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ پوری کوشش کریں، سمجھائیں نرمی کے ساتھ، دونوں کو سمجھائیں، مسئلہ پہلے دیکھیں کس کی غلطی ہے اور سمجھانے کی پوری کوشش کریں، اور دونوں کے درمیان صلح کرانے کی مکمل کوشش کی جائے۔ اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ حق کی جو ہے طرفداری کریں اور ناحق کسی کی جو ہے طرفداری نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ہمیں حکم دیا ہے وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمْ بِالْعَدْلِ، جب لوگوں کے درمیان تم فیصلہ کرو تو عدل و انصاف کے ساتھ کرو۔ اس کے علاوہ
جو بھی جیسے میں نے اسباب بتائے تھے کہ زوجین کے درمیان میاں بیوی کے درمیان جو اختلافات ہوتے ہیں ان کے اسباب کیا ہیں، تو اس میں میں نے بتایا تھا کہ جوڑے کا جو ہے جب جوڑا طے کیا جاتا ہے، لڑکا لڑکی کو، لڑکے کے لیے لڑکی یا اس کا جو عکس ہے، جب یہ معاملہ طے پاتا ہے تو شرعی جو معیار ہیں ہم اس کو جو ہے ملحوظ رکھیں، اس کی پابندی کریں اور شرعی معیار کو نظر انداز نہ کریں. اسی طرح تمام معاملات میں زوجین کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو ہے شرعی آداب اور شرعی احکامات کی پابندی کریں، اس کی خلاف ورزی نہ کریں، ورنہ اختلافات ہو سکتے ہیں. خاص طور سے میں نے کہا تھا کہ نماز کی پابندی کریں. اسی طرح ایک دوسرے کے جو ہے مزاج کو سمجھنے کی کوشش کریں. جب مزاج کو نہ سمجھیں آپس میں دونوں تو اختلافات جو ہے بڑھتے رہتے ہیں، معمولی معمولی چیز پہاڑ بن جاتی ہے، اس سے رکنے کی کوشش کریں. اسی طرح ایک اہم چیز جو ہے شوہر اکثر جو ہے مرد حضرات میں دیکھی جاتی ہے، غصہ. غصہ جو ہے ایک ایسی چیز ہے کہ غصہ جب انسان کو آ جاتا ہے تو کنٹرول نہیں کر پاتا، معمولی معمولی چیزوں پر جو ہے غصہ کر کے طلاق تک نوبت آتی ہے. تو شوہر کے لیے ضروری ہے کہ وہ غصے کو قابو میں رکھے، کنٹرول میں رکھے. اسی طرح بیوی کے لیے جو ایک عام بات جو دیکھی جاتی ہے، بس زبانی ہے، زبان درازی ہے، تو اس سے جو ہے پرہیز کریں، مکمل اجتناب کریں. اسی طرح ایک جو سبب میں نے بتایا تھا اختلاف کا کہ ناجائز مطالبات نہ کرے بیوی، تو جائز مطالبات کرے، اس کا حق شریعت نے دیا ہے، لیکن ناجائز مطالبات نہ کریں کیونکہ اس سے اختلافات بڑھ سکتے ہیں. تو یہ چند اصلاح کے جو ہے طریقے تھے جو اہل علم نے ذکر کیے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جو شرعی حل ہے اس کے طریقے سے جو ہے آپس میں جو بھی جھگڑے اختلافات ہوتے ہیں، خاص طور سے میاں بیوی کے سلسلے میں جو بتایا گیا، اللہ تعالیٰ ان طریقوں پر، ان مراحل کو اپنانے کی اور ان جو ہے اسباب کو اختیار کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. جو بھی میاں بیوی جن کے درمیان اختلاف ہے، اللہ تعالیٰ ان کے درمیان الفت و محبت ڈال دیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.